بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ساتھیو، رمضان کا آخری عشرہ آنا چاہتا ہے. چند دنوں یا چند گھنٹوں میں یہ مبارک عشرہ ہمارے اور آپ کے اوپر سایہ فگن ہونے والا ہے. یہ عشرہ رمضان کے باقی دو عشروں میں کے مقابلے میں بڑی اہمیت کا حامل ہے، بلکہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ پورے مہینے کا خلاصہ اگر کوئی ہے تو یہ عشرہ ہے. پورے مہینے میں جو کچھ انسان کر رہا ہے اس کے نفع اور اصل فائدہ حاصل کرنے کا جو عشرہ ہے وہ یہ عشرہ ہے. یہ وہ عشرہ ہے جس عشرے کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی خصوصی رحمت اپنے بندوں کے اوپر ہوا کرتی ہے. یہ وہ عشرہ ہے جس عشرے میں اللہ تبارک و تعالی کی مغفرت کی خصوصی بارش ہوتی ہے، جس سے اللہ تبارک و تعالی اپنے گنہگار بندوں کے گناہوں کو دھو دیتا ہے. اس لیے یہ عشرہ اس لائق ہے ساتھیوں کہ اس کا اہتمام کیا جائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی سیرت کی روشنی میں اس عشرے کی حقیقت کو سمجھا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس عشرے کا خصوصی اہتمام کیا کرتے تھے، اور بعض ایسے کام ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف اس عشرے میں کیا کرتے تھے. مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے میں عبادات کا وہ اہتمام کرتے تھے، قیام کا، دعاؤں کا، ذکر اور اذکار کا وہ اہتمام کرتے تھے جو باقی اس سے پہلے کے دونوں عشرے میں نہیں کرتے تھے. چنانچہ مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث بڑی مشہور ہے صحیح مسلم شریف میں، کہ کان یجتہد فی العشر الاواخر ما لا یجتہد فی غیرہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں اتنی عبادت میں اتنی محنت کرتے تھے، اتنا انہماک کے ساتھ عبادت کرتے تھے کہ اس سے پہلے والے دونوں عشروں میں نہیں کرتے تھے. بلکہ صحیح بخاری کے اندر مائی عائشہ نے اسے ایک عجیب انداز میں بیان فرمایا. وہ بیان فرماتی ہیں کہ اذا دخل العشر شد مئزرہ واحیا لیلہ وایقظ اہلہ. جب آخری عشرہ آ جاتا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کس لیتے تھے، واحیا لیلہ، اور پوری رات آپ بیدار رہا کرتے تھے اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے تھے. بلکہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بعد روایات میں آتا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ حضرت عائشہ ہی سے مسند احمد میں ایک روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقی جو عشرے آیا کرتے تھے تو ان عشروں کے اندر، یعنی پہلے اور دوسرے میں، نماز بھی پڑھتے تھے اور سوتے تھے، لیکن آخری عشرے کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل ہی نہیں سوتے تھے، بلکہ عبادت کا اہتمام اتنا زیادہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے کے اندر اپنے کھانے پینے کا بھی وہ اہتمام نہ کرتے جو دوسرے عشرے میں کیا کرتے تھے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس آخری عشرے کے اندر صرف ایک بار رات میں، صرف ایک بار، بلکہ اپنے فطور کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سحری کے وقت، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم افطار کے وقت بھی کچھ نہیں کھاتے. ہو سکتا ہے شاید آپ صرف پانی پی لیتے رہے ہوں یا ایک آدھ کھجور لے لیتے رہے ہوں، واللہ عالم. ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں تک کھانے کا معاملہ ہوتا تھا تو جا کر کے آپ سحری کے وقت کھایا کرتے تھے، تاکہ جتنا زیادہ وقت ہو سکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے میں عبادت میں خرچ کریں. دوسرا جو اہم کام آپ کرتے تھے اور دوسرے عشرے میں نہیں رہا کرتا تھا وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی نہیں، اپنے بیوی اور اپنے زیر پرورش بچوں کو بھی آپ بیدار رکھتے تھے، انہیں بھی جگایا کرتے تھے، انہیں بھی کہتے تھے کہ ہاں تم عبادت میں مشغول رہو. چنانچہ سنن ترمذی کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں اپنے اہل و عیال اور اپنے بچوں کو بھی بیدار رکھا کرتے تھے. بلکہ حضرت علی کی ایک روایت جو طبرانی کبیر وغیرہ میں ہے، اس میں یہاں تک بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کو جو بیدار
بیدار رکھنے کی استطاعت رکھ سکتا تھا اسے بھی آپ ان راتوں میں سونے نہیں دیا کرتے تھے۔ اور اس کی سب سے واضح مثال وہ حدیث ہے جو سنن کے اندر حضرت ابو ذر سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار رمضان میں، پورا رمضان گزر گیا ہمیں تراوی نہیں پڑھائی، جب رمضان کی 7 راتیں رہ گئیں تو 7ویں رات کو گویا کی 23ویں رات ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جماعت سے تراوی پڑھائی اور ایک تہائی رات تک تراوی پڑھائی، پھر چوتھی میں نہیں، پھر چھٹی رات جو باقی تھی اس میں نہیں، جب 5ویں رات باقی رہ گئی گویا 25 کو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تراوی پڑھائی اور آدھی رات تک آپ میں تراوی پڑھاتے رہے۔ تو ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کاش کہ آپ یہ سلسلہ رات کے آخر تک جاری رکھتے، تو آپ نے فرمایا اے ابو ذر تمہیں معلوم نہیں ہے کہ جو شخص امام کے ساتھ شروع سے لے کر کے آخر تک نماز میں شریک رہا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے پورے رات قیام کا ثواب دیتا ہے۔ پھر تیسری رات جب ہوئی، یعنی 3 راتیں باقی رہ گئیں، جب 4 راتیں باقی تھی تو نہیں، 3 راتیں باقی رہ گئیں، گویا جب 27ویں تاریخ تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا اہلہ و نساءہ او جمع اہلہ و نساءہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل و عیال کو، اپنے بچوں کو، اپنی بیویوں کو آپ نے جمع کیا اور تراویح پڑھائی، یہاں تک کہ سحری کے فوت ہونے کا خطرہ رہ گیا۔ تو کہنے کا مطلب اس عشرے کا ایک وہ کام جو آپ دوسرے عشروں میں نہیں کرتے تھے کہ اپنے اہل و عیال کو بھی بیدار رکھتے تھے۔ اس عشرے کو یہ اہمیت اس لیے دی جاتی ہے کہ یہ عشرہ کی خصوصیت ایک یہ ہے کہ اسی عشرے میں قرآن مجید نازل ہوا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، ہم نے اس قرآن کو مبارک رات میں نازل کیا، انا انزلناہ فی لیلۃ قدر، ہم نے اس قرآن کو لیلت القدر میں نازل کیا ہے، اور یہ بات مسلم ہے کہ لیلت القدر رمضان کے آخری عشرے میں ہے۔ اس کی تائید مسند احمد کی اس حدیث سے بھی ہوتی ہے جسے حضرت واثلہ رضی اللہ عنہ نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم پر جو صحیفے نازل کیے وہ رمضان کی پہلی شب میں تھے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر حضرت انجیل تورات کو جو نازل فرمائی تو 6 راتیں گزر گئی گویا رمضان کی 7ویں رات کو اللہ تعالیٰ نازل فرمائی، انجیل کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 13ویں رمضان کو 13ویں رمضان کی جو شب تھی اس میں نازل فرمائی، اور قرآن مجید کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کب نازل فرمایا جب رمضان کی 24 راتیں گزر گئی تھیں گویا 25ویں رات کو، اور ظاہر بات یہ معلوم ہے کہ لیلت القدر جو ہے وہ رمضان کی تاک راتوں میں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس آخری عشرے کا اہتمام اسی لیے کیا کرتے تھے، قرآن نازل ہوا اور اس لیے بھی کہ اسی مہینے میں لیلت القدر، اسی عشرے میں لیلت القدر ہے اور اس کا متعین ہونا ہے۔ لیلت القدر کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، وہ اگلی کلپ کے اندر میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں گا۔ اور اس آخری عشرے کی ایک بڑی جو فضیلت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس آخری عشرے کا اعتکاف کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلکہ اس آخری عشرے کے اعتکاف ہی کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا برابر عمل رہا ہے۔ آپ جتنے رمضان پائے ہیں، 9 رمضان پائے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے کا اعتکاف کیا کرتے تھے، اور اعتکاف صلی اللہ علیہ وسلم جو کرتے تھے صرف اکیلے نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی ازواج مطہرات بھی اعتکاف کیا کرتی تھیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ساتھیو یہ عشرہ بڑا مبارک عشرہ ہے، اس عشرے کے اندر اگر ہمیں آپ کو صرف ایک فائدہ حاصل ہو جائے کہ اگر ہمیں اس عشرے کی 10 راتوں کو یا کم سے کم 9 راتوں کو ان آخری عشرے میں ہم اور آپ بیداری کا اہتمام کرتے رہیں جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے رہے ہیں، اگر صرف ہمیں ایک چیز مل جائے کہ لیلۃ القدر ہمیں حاصل ہو جائے تو یہی ہمارے
اور آپ کے لیے بڑے فائدے کی چیز ہے کہ لیلۃ القدر ایک رات میں عبادت کرنا، جو ان مہینوں ان دنوں میں جو لیلۃ القدر آ رہی ہے وہ مشکل سے ساتھیوں مشکل سے 11 گھنٹے، 9 گھنٹے، 10 گھنٹے، بلکہ اگر انسان اس میں نماز کا نکال لے، کھانے پینے کا نکال لے، اپنی قضاء حاجت کے بعد نکال لے، تو مشکل سے 4 یا 5 گھنٹے اس کے پاس بچتے ہیں۔ اگر یہ 4 یا 5 گھنٹے وہ اللہ کی عبادت میں لگا لیتا ہے، ذکر میں، دعا میں، کھڑے ہو کر کے قیام کرنے میں لگا لیتا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اولاً تو یہ فرمایا کہ من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ایک فائدہ تو یہ ہوگا، اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ 1000 مہینے سے زیادہ عبادت کرنے کا اسے ثواب ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے ہر شخص کو اس مبارک عشرے سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس درس سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، ممکن ہے آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح ہو جائے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے آپ درج ذیل نمبر پر رابطہ کریں۔ یعقوب عزیز 00966508959707۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔